अस्सलाम वालेकुम गाइस, सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ड्राइव आउट उर्दू। तो रात में हमने एक कार की अनबॉक्सिंग की थी, मारियो कार्ट की। ठीक है, तो आज आपके लिए मैं एक न्यू यूनिक और बहुत ही बेहतरीन न्यू डिजाइन की कार लेकर आया हूँ। मतलब कि बहुत ही अच्छी कार है, क्योंकि हमारे पास न्यू स्टॉक अवेलेबल हो चुका है। हमने न्यू स्टॉक मंगवाया, तो उसमें जो सबसे बेहतरीन कार आई है वो आज उनमें से एक की मैं अनबॉक्सिंग करूंगा। ठीक है, तो ये है वो कार जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। ये है वो कार जिसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। एक बहुत ही बड़ी और इट्स ऑफ रोड व्हीकल, बिग, बहुत ही अच्छी कार है। ठीक है, ये और इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। और ये साथ में स्प्रे कार है, धुएं वाली कार है, फुल फंक्शन है, क्लाइमिंग है, कूल लाइट है, रिमोट कंट्रोल स्प्रे रॉक क्रैवर। ठीक है, तो बहुत अच्छी कार है। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो लेट्स सी। तो गाइस इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले ये देख लें, फुल फंक्शन, एबिलिटी, शॉक ऑब्जर्वेशन, कूल लाइट, और ये एक धुएं वाली कार है। ठीक है, तो इसको हम ओपन करते हैं। तो बाकी ये देख लें, स्प्रे कार, धुएं वाली कार। तो इसको हम ओपन करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीजें हमें इसमें मिलती है। तो लेट्स स्टार्ट। यहाँ से हम इसको खोलेंगे, फिर यहाँ से खोलेंगे, हम इसको यहाँ से खोलेंगे। तो इसको हम ओपन करते हैं। अब और डब्बा इधर आ जाएगा। ये देख, बहुत ही अच्छी कार, वेरी नाइस कार। ठीक है, तो 6 व्हील्स हैं इसमें, और ये एक क्लाइंबिंग कार है। मतलब ये रॉक से पहाड़ों पर चलने के लिए भी बहुत अच्छी है, रेत पर चलने के लिए भी अच्छी है, रेत में ये फंसेगी नहीं। ठीक है, तो इसको हम खोलते हैं। सबसे पहले इसका रिमोट आएगा बाहर। तो रिमोट आ गया। पहले हम रिमोट को बाहर ले आते हैं। रिमोट बाहर आ गया। इसके बाद आता है ये एक, ठीक है, ये दोनों बाहर आ गए। तो ये देखें, बहुत ही अच्छी कार है। ऐसे स्प्रिंग, ये देखें, और स्प्रिंग वाली कार है। और अब हम इसको ओपन करते हैं। इधर शायद इसकी बैटरी है, पहले हमें इधर से देखना पड़ेगा क्या क्या चीज मिलती है। हमारे पास एक अदर बैटरी है, उसकी लीड है, चार्जिंग लीड है, और ये शायद उनको पंप पे पानी डालने के लिए, क्योंकि इट्स स्प्रे कार, ये पंप पे पानी डालने के लिए। तो इसको खोलते हैं। ये तो फिलहाल हमारे काम की नहीं है। तो इसको हम खोलेंगे यहाँ से। ये देखें, यहाँ से ये खुलेगी। तो इसको हम खोल लेते हैं, इसमें बैटरी फिट करते हैं, फिर हम रिमोट खोलेंगे, रिमोट को देखते हैं क्या क्या चीज़ उसमें फिट होनी है। तो इसमें बैटरी लगाते हैं। मुझे लगता है बैटरी छोटी ना हो, सिंगल बैटरी है इसकी। ये इसकी बैटरी आती है हमारे पास 7.3 वोल्ट की आती है इसकी बैटरी।
اوکے، تو یہ یہاں پر فکس ہو گئی. اب یہاں پر یہ اب اس کو بند کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ بند ہو گئی ہے. تو اب ہم ریموٹ میں سیل ڈالتے ہیں. ریموٹ میں دیکھتے ہیں کتنے سیل ڈالیں گے. تو ریموٹ میں 2 سیل ڈالیں گے. ریموٹ میں 2 سیل ڈال دیتے ہیں. دو سیل ریموٹ میں گئے. اب اس کو ہم سٹارٹ کریں گے. تو یہاں پر ہماری یہ فکس ہو گئی ہے. اب اس کا ایک اور ضروری کام رہتا ہے. تو یہ ہے یہاں پر ہم نے پانی ڈالنا ہے وہ اسپرے کے لیے، دھوئیں کے لیے. یہاں پر انہوں نے یہ ڈیزائن دیا ہوا ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ. تو مزید پہلے ہم پانی ڈالتے ہیں، پھر ہم نیچے چیک کرتے ہیں اس کو. اس کا ایک اور فنکشن بھی ہے کہ اس کا جو ریموٹ ہے نا وہ بھی آن آف ہوتا ہے. یہاں پر آن ہوگا، یہاں پر آف ہوگا. یہ دیکھیں، یہاں پر آن اور یہاں پر آف. اس کا یہ فنکشن بھی ہے. تو ہم اس میں پانی ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر اس کو سیٹ کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں، پھر اس کو چلاتے ہیں. تو گائز یہ پانی ہمارے پاس آ گیا ہے. تو ہم اس میں اب پانی ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں سے یہ دیکھیں، یہاں سے یہ اس میں پانی ڈلے گا. ٹھیک ہے، اس کو پریس کر دینا. پھر یہاں سے اور تھوڑا سا کر لیں. ٹھیک ہے، یہاں پر بس یہ ہو گیا فل. تو اس کی ٹنکی پانی والی جو ہوگی وہ فل ہو گئی. باقی ہم ادھر رکھ دیتے ہیں. تو گائز اب یہ ہماری ریڈی ہو گئی. اب ہم اس کو نیچے رکھتے ہیں. نیچے رکھ کر ہم اس کو چلاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیسے یہ چلتی ہے. ٹھیک ہے، تو آئیں اس کو چلا کر دیکھتے ہیں. تو یہ ہماری آ گئی کار. تو یہ دیکھیں کیسے یہ بھاگ رہی ہے. یہاں سے یہ اس کا آگے والا آپشن ہے. یہاں سے پھر اس کو پیچھے کریں گے. یہاں سے یہ لیفٹ ہے، یہ رائٹ ہے، یہ لیفٹ ہے، یہ رائٹ ہے. تو یہ دیکھیں، تو اب جو ایک اور اس کا فنکشن ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ یہاں ہوا ہے بالکل یہ سے. یہ دیکھیں یہ نکال رہا ہے دھواں. تو یہ دیکھیں کیسے وہ دھواں نکال رہی ہے گاڑی. تو ابھی اس کو ہم قریب سے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ یہاں پر آگے پھر سے یہ دیکھیں. یہ دیکھیں، تو آپ نے سب کچھ اس کا چیک کر لیا. اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ پارٹ کی طرف. تو گائز یہ تھی آئی ہماری ویڈیو. آپ نے دیکھا کار کو. یہ دیکھیں اب بھی یہ کار کافی یہ سٹیبل ہے. نیچے اوپر یہ کافی چل سکتی ہے. ٹھیک ہے، باقی اس کا فنکشن آپ نے دیکھا یہ والا. تو سب کچھ میں نے آپ کے ساتھ شو کیا، آپ کو دکھایا کیسے چل رہی تھی اور کیسے یہ مزید
کیا چل سکتی ہے. بچے تو اور سے اس کے ساتھ کھیل سکتے ہیں کافی زیادہ. تو آج کی یہ ہماری ڈیوائس تھی, یہ ہماری گاڑی تھی, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو یہ چاہیے ہو تو آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر چینل کے ڈسکرپشن میں موجود ہے, آپ ہمیں واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں, ہم آپ کو آن لائن کروا دیں گے. اس کے علاوہ آپ ہماری شاپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کریں, ہم آپ کو لوکیشن سینڈ کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا, چینل کو سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن کو پریس کر دینا, ٹھیک ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.